बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी, मुख्तलिफ और अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, दरियाओं में फिर खतरनाक हद तक पानी की सतह बुलंद हो रही है और एक बड़े सैलाब का खदशा है। भारत ने फिर पानी छोड़ दिया है। चनाब और सतलुज में दरियाओं की जो सूरत हाल है, खतर हद तक इजाफा हो चुका है। इससे मजीद सैलाब के खदशात का इजहार किया जा रहा है। हुकूमत पहले ही सैलाब ज़दगान की मदद करने की बजाय ज्यादातर टिक टॉक पर फोकस कर रही है और जरूरत लोग बुनियादी सहूलतों से महरूम हैं। जानवर तो दरकिनार, लातदाद जानवर चारा ना मिलने पर बेचारे हलाक हो गए। एक किसान की जुमा पूंजी 2 भैंसे, 2-4 गायें, मुर्गी ये बेच के अपनी जमा करता था और चावल की फसल को इतना नुकसान हुआ शायद नाकाबिले तराफी। दूसरी तरफ ख्वाजा आसफ की तकरीर ने मुस्लिम लीग नून में इंतशार पैदा कर दिया है। नून लीग के एक सीनियर रहनुमा ने कहा कि ख्वाजा आसफ आप तो डुबन के नाल सानू भी लैके बैठेंगे। उन्होंने कहा कि उनकी तकरीर पर जो उन्होंने हाइब्रिड निज़ाम कहा और करप्शन का कहा, ये हमारे लिए भी खतरा बन रहा और इनसे लोग नाराज हैं। इसीलिए हनीफ अब्बासी साहब ने उसे काउंटर करने के लिए तकरीर की और कहा कि जिसे इतराज है 40-45 साल से इक़्तिदार की मौजें भी लूट रहे हो, लम्मियां मौजें ही मौजा, नोटा ही नोटा, तो अगर इतराज है तो इक़्तिदार छोड़ क्यों नहीं देते। क्या नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के सदर होते हुए भी गुमनाम होते जा रहे हैं, बल्कि हो चुके हैं। इस पर भी मुस्लिम लीग नून के बाद सीनियर लीडरों ने खदशात का इजहार किया है कि उन्हें कुछ वजीर आजम की पॉलिसियों से इख्तलाफ है, लेकिन वो बाद ऐसी वजह से कि दोबारा केस ना खुल जाए खामोश है। उनकी मुलाकात महदूद कर दी गई है। क्या मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप अब ये एतराफ़ करने पर है कि हम इमरान खान की सियासत खत्म करते करते अपनी सियासी साख तबाह कर चुके हैं। लोग हमसे अब नापसंद नहीं बल्कि नफरत करते हैं। अगर इलेक्शन होते हैं तो हम जूत नहीं जाते। लेकिन नाजरीन, आज की जो गुज़श्ता रोज की सबसे बड़ी खबर, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट है, जहां मंसूर अली शाह साहब का रास्ता रोकने के लिए 26वीं तरमीम लाई गई। रैया अफरीदी साहब को चीफ जस्टिस बनाया गया। वहां आईनी बेंच के सरबराह अमीनुद्दीन साहब को बनाया गया। आज सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जस्टिस अतर मुनैला की तकरीर ने हमें आईना दिखा दिया। काश कि हम जो भी हमारे जज साहबान हैं, कोई सरकारी पुलिस अफसर है, ब्यूरोक्रेसी है, या सरकारी अफसर है, या किसी भी सरकारी इदारे में काम करता है, या साफी है, या ताजर है, या बिजनेसमैन है, कारोबार है, किसान है, अपने अपने अहद से अपने अपने मुल्क से वफा करते, तो हम आज कर्जों में डूबा हुआ, दलदल में डूबा हुआ मुल्क ना होता, कर्जे देने के काबिल होता। आज हमारे नौजवान, बुजुर्ग, बच्चे पाकिस्तान छोड़ने जाने की बजाय पाकिस्तान को अपनी जन्नत समझते। पहले कहते थे पाकिस्तान जिंदाबाद, अब कहते हैं जिंदा भाग, कुछ लोगों को कहना है। नाज़रीन, अतर मुनैला साहब की बात में मैं उनका एक क्लिप सुनाता हूं जो मेरे लिए तो बिल्कुल रोजे रोशन की तरह यहां है कि जो भी अपने खलफ की खिलाफ वर्जी करता है वो अपने खुदा को भी नाराज करता है और अपना आइन भी तोड़ता है, उस ओहदे के काबिल ही नहीं है। अतर मुनैला साहब ने बार से खिताब करते हुए, वकला से खिताब करते हुए कहा, काश लेकिन इसमें तमाम जज साहबान इस पर अमल भी करे। 20-20, 25-25 लाख राब ले, 100 दफा ले, लेकिन यही तनख्वाहों में इजाफा सिपाही, आम सिपाहियों का करे, कलेक्टरों का करे, गार्डों का करे, गरीबों का करे, ताकि अफसरान को तो बहुत मराद मिलती है। सरकारी गाड़ियां, सरकारी दफातर, सरकारी घर, ये निचले तबके क्लर्क, सुप्रिटेंडेंट, जो छोटे ग्रेड 11 का, 12 का, 15 का अफसर है, पुलिस के छोटे बरादर में, थाने के सिपाही, हवालदार, ASI, सब को इनमें रिज़्क़ हलाल की तनख्वाहों में इजाफा करे, डॉक्टरों की इजाफा करे। अगर प्लाट देने हैं तो इन गरीबों को दे। लेकिन बदकिस्मती है, अपने ओहद से खिलाफवर्जी करने वाले, पुरकशिश ओहदे पर तैनाती लेने वाले अफसरान ना सिर्फ रब को नाराज करते हैं बल्कि अपने खलफ की भी खिलाफवर्जी करते हैं। अतर मुनैला साहब के ये अल्फाज मेरा ख्याल है तारीख में सुनहरी हरफों से लिखे जाएंगे। अब उनके तकरीर के चंद बयानात आप सुनिए। हमें याद दिलाना चाहिए
کہ آپ نے صرف لوگوں کے ساتھ نہیں، اللہ کا نام لے کے اللہ کو حاضر ناظر جان کے ایک اوتھ اٹھایا ہے۔ وہ اوتھ کیا ہے؟ وہ اوتھ یہ ہے کہ بغیر خوف کے، بغیر کسی فیور کے امپارشلی فیصلے کرنے ہیں قانون کے مطابق، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ آئین کا دفاع کرنا ہے۔ یہ ہمارے اوتھ کا حصہ ہے، یہ کسی پہ احسان نہیں ہے۔ جو بھی جس عہدے پہ بیٹھا ہے، بالخصوص حیثیت جج اگر میں بیٹھا، میں اس اوتھ کا پابند ہوں۔ میں لوگوں کو جواب دوں، میں باروں کو جواب دوں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ میں انسان ہوتے ہوئے چونکہ میں نے اللہ کا نام لے کے اوتھ لیا، میں اللہ کو جواب دوں۔ کس طرح ہم اپنے اوتھ سے ہٹ سکتے ہیں؟ اگر ملک میں آج کانسٹیٹیوشنل گورننس نہیں ہے، اور مجھے پتا ہے کہ اگر نہیں ہے اور میں کچھ نہیں کر رہا ہوں بطور جج، جناب فیصل صدیقی صاحب، میں آئین کی بھی خلاف ورزی کر رہا ہوں، میں اپنے اوتھ کی بھی خلاف ورزی۔ محترم منیلا صاحب کہہ رہے ہیں اپنے حلف کے مطابق بغیر کسی خوف و غیر جانبدار سے فیصلہ کرنا ہے۔ یہ جج بھی حلف لیتے ہیں، سرکاری افسران، تمام سرکاری افسران کسی بھی عہدے پر ہے وہ بھی حلف اٹھاتے ہیں۔ ایسے لوگ جو حلف کی خلاف ورزی کرتے ہیں وہ اپنے اداروں، اپنے محکموں کی بدنامی کے ساتھ ساتھ ملک کی تباہی کا باعث بھی بنتے ہیں۔ محترم منیلا صاحب نے یہ بھی کہا کہ ہائی کورٹ میں رہتے ہوئے کئی فیصلوں میں مجھے لکھنا پڑا کہ اس ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی نہیں ہے۔ محترم منیلا صاحب اب تو پچھلے بالکل ہی نہیں ہے، آئین تلاش گمشدہ ہے، عدالتوں پہ انصاف نہیں رہا، پولیس بیوروکریسی، اور پوری دنیا میں صرف آخری انصاف کا دروازہ عدالت ہوتا ہے، اب وہی بظاہر بند ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ جس طرح پولیس بیوروکریسی جھوٹے مقدمات بنا رہی ہے، مخالفین کے خلاف کیس بنا رہی ہے، اللہ کی پناہ۔ وہ کہتے ہیں مجھے لکھنا پڑا کہ ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی نہیں ہے، یہاں ریٹ کیپچر ہے، 70 سال میں آئین کی بالادستی نہیں ہے۔ جسٹس رتن منیلا، ضیاء الحق نے بی بی سی پر بیٹھ کر کہا تھا کہ عدلیہ آزاد ہے، بھٹو کا فیصلہ عدلیہ کرے گی، اور پھر عدلیہ نے بھٹو کو سولی پر چڑھا دیا۔ بعد میں جج نے کہا ہم پر دباؤ تھا، ججوں نے کہا ہم پر دباؤ تھا، اس لیے یہی فیصلہ دیا تھا جسٹس رتن منیلا، جو کہتا ہے آج ہائیبریڈ نظام ہے۔ خواجہ آصف صاحب نے کہا اور اب بھی کہتے ہیں ہائیبریڈ نظام ہے، وزیر دفاع ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آمریت ہے، ملک میں جمہوریت نہیں آمریت ہے۔ عطر منیلا صاحب فرما رہے ہیں آئینی حکمرانی نہیں ہے۔ جسٹس عطر منیلا، پاکستان توڑنے کی بنیاد پاکستان بننے کے فوراً بعد رکھ دی گئی تھی۔ جسٹس عطر منیلا انہوں نے کہتے ہیں یہ کتابوں میں لکھا ہے۔ مجھے بتائیں ناظرین، سب سے بڑے مجرم کون ہے؟ 40-25 کروڑ عوام یا اہم عہدوں پر فائد بیٹھے جس کے پاس بھی جو اختیار ہے؟ اگر صحافی کا کام عہد ہے کہ عوام کو بغیر خوف اور لالچ کے سچ بتانا، سچ دکھانا، لیکن اگر وہ پیسے لے کر کسی سیاسی جماعت سے کسی دباؤ کی وجہ سے پورا سچ نہیں بولتا، جھوٹ بولتا، تو وہ دنیا میں بھی منہ کالا کر رہا ہے اور آخرت میں بھی کالا کر رہا ہے۔ کاش ہمارے حکمران اور ہر عہدے پر فائز شخص، ہر پاکستانی یہ سوچے کہ ہم نے خدا کو حاضر ناظر جان کے سچ بولنا ہے، ظلم نہیں کرنا، نا انصافی نہیں کرنی، چاہے حکمران کتنے بھی طاقتور ہیں، ہم نے ان سے نہیں ڈرنا، ہم نے اللہ کو جان دینی ہے۔ اللہ صاحب یہ بتائیں کہ 2 سال سے 2 سال 1 ماہ سے عمران خان جیل میں ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ اس کا فیصلہ نہیں کر رہی۔ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد 15ویں نمبر والے سرفراز ڈوگر کو لے جا کے لگایا جاتا ہے ادھر۔ اسلام آباد کے 6 جج صاحبان خط لکھتے ہیں سپریم کورٹ کو کہ ہمیں پر دباؤ ہے، ہم میں سے من پسند فیصلے کرائے دیے جا رہے ہیں۔ اب گزشتہ روز بھی فیصلہ کروایا گیا، سینئر موسٹ جج جو کریڈیبل ہے، بابر ستار ہو، اجاز اسحاق صاحب ہو، ان کی بجائے جونیئر کو دیکھے، اس پر کوئی کردار ادا کیوں نہیں کرا؟ اگر سپریم کورٹ کردار ادا نہیں کرے گی تو ہم کہاں سے جا کے انصاف ڈھونڈیں گے؟ حکومت چھوڑے، آج مسلم لیگ نون کی یا کل عمران خان کی تھی، پہلے پھر مسلم لیگ نون تھی، پیپلز پارٹی تھی، حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں، لیکن کوئی بھی حکمران بیوروکریسی اور سرکاری عدلیہ اور بیوروکریسی اور پولیس سرکاری ملازمین کے بغیر نہ حرام کا پیسہ کھا سکتا ہے، نہ کرپشن کر سکتا ہے، نہ ظلم زیادتی کر سکتا ہے۔ جھوٹے چلان کیس کرنے والے
جھوٹے چلان کرنے والے. ابھی عمران خان کا بھانجا علیمہ خان کا بیٹا شاریز جو عمران خان قید تنہائی میں کاٹ رہا ہے، عدالتوں نے سینکڑوں درجنوں مرتبہ کہا کہ ان کی بہنوں اور وکلا سے ملایا جائے، ملنے نہیں دیا جاتا. کیا سپریم کورٹ نے ایکشن لیا؟ کیا سو موٹو لیا؟ کیا شہید ارشد شریف نے آپ کی عدالت میں بھی پیش ہوا؟ آپ کی عدالت میں پیش ہوا. آپ کے چیف جسٹس سب کو عمر عطا بندیال صاحب کو خط لکھا، آج بھی وہ پینڈنگ پڑا. کیا وہ فیصلہ نہیں لیا؟ جب افتخار چودھری کی تحریک چل رہی تھی، میں پنجاب یونین آف جرنلسٹ کا پریزیڈنٹ تھا، عارف امین بٹی بطور. ہما علی وائس پی ایف یو جے کے صدر تھے، مدر عباس سیکٹری تھے. ہم نے وکلا کے ساتھ تحریک چلائی، جب آئین کی بحالی کے لیے چلائی، قانون کی بحالی کے لیے چلائی کہ آزاد عدلیہ ہو. اس لیے نہیں چلائی تھی کہ صحافیوں کو بے جبری معاشی قتل کیا جائے، سیاستدانوں کو جمہوریت کو دفن کیا جائے، عوام کے ووٹوں کو چوری کیا جائے، لوگوں کو ناحق سزائیں دی جائے. ایسے پولیس افسر اور بیوروکریسی کو عدالتیں ڈیفینڈ کریں جو لوگوں کے ساتھ جرم کرتے ہیں. عمران خان کا شاریز خان چترال تھا، پولیس والے نے ڈنڈا برآمد کر دیا. کیوں نہیں جج صاحب نے اس کے خلاف کارروائی کی؟ اب عمران خان کے دونوں بھانجے شیر خان اور شاریز تو رہا ہو گئے ضمانت کے بعد. شاریز رہا ہو گئے جو ایتھلیٹ ہیں. عمران خان کی کیس نہیں چل رہا. سپریم کورٹ میں کیس پڑا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم پہ فل کورٹ بنایا جائے. کون بنائے گا؟ عدلیہ سے آگے ہم سپریم کورٹ سے آگے کہاں جائیں؟ اگر سپریم کورٹ میں انصاف نہیں ملتا، اگر میں کہہ رہا ہوں، تو لوور کورٹس میں کیا ہوگا؟ اسلام آباد اور سرگودا ہائی کورٹ کے انسداد دہشت گردی جج نے کہا تھا مجھے دھمکیاں دی گئی، میرے گھر میں حملہ کیا گیا. کیا کسی نے کارروائی کی؟ کیا ملک میں آئین اور قانون نہیں ہے؟ 73 کے آئین کو پھاڑ دیا. اب ارطغرل منیلہ ہی مزید اپنی تقریر میں کیا کہتے ہیں، یہ بات بھی سن لیجئے، اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں. آزاد منچ جج ادھر چاہیے ہوتے جہاں پہ آمریت کی رجیم جو ہے ان کے انٹرسٹ کے خلاف اگر کوئی فیصلہ دینا، انسانی اور بنیادی حقوق جو آئین میں لکھے ہوئے ہیں ان کے تحفظ کے لیے ایک اتھارٹیرین رجیم میں، یا جس طرح منیر صاحب نے کہا ہائیبرڈ نظام جسے آپ کہتے ہیں، ہائیبرڈ ایک تسلیم کرنے کی بات ہے کہ ہائیبرڈ جو کہتے ہیں کہ یہ آج ہائیبرڈ نظام ہے، اس کا مطلب ہے امریت کانسٹیٹیوشنل گورننس میں. صاحب عطا صاحب کہتے ہیں اس کا مطلب ہے ہائیبرڈ نظام ہے، آمریت نہیں ہے، دوغلا نظام کہتے ہیں. اس کے بعد ہم کیا کہیں؟ کیا عمران خان کا یہ قصور ہے کہ اس نے ڈیل نہیں کی، ایبسولوٹلی امریکہ کو انکار کیا؟ ان پر 200 مقدمات بنا دیے گئے، کیوں نہیں عدالتوں نے فیصلے کیے؟ اگر کسی نے جس نے جرم کیا اسے سزا دیں، عارف امین بٹی ہو. 50 سے زیادہ صحافیوں کر دیے گئے، کوئی سرکاری افسر ہے. لیکن اگر عدالتیں ہی انصاف نہ دیں گی تو مجھے بتائیں ہم کس سے انصاف مانگے؟ ہماری بھی تو رہنمائی فرمائے نا، ہم کس سے انصاف مانگے؟ عدلیہ ہمیں نہیں سنتی، بیوروکریسی پولیس افسران ذاتی غلام بن چکے ہیں، وہ بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. خیر یہ ان کی تقریر ارطغرل منیلہ کی سب سے بڑی تقریر تھی. اگر اس کے مطابق ہر آدمی، تمام سرکاری افسران، تمام بزنس مین، تمام صحافی آئین اور قانون کے مطابق نہ ٹیکس چوری کریں، نہ رشوت لے، نہ جھوٹ بولے، اور آئین اور قانون کے مطابق انسانی کو پامالی نہ کریں، تو پاکستان ایک خوشحال ملک ہو اور دنیا ادھر پاکستان رہنے آئے. ورنہ پاکستان قرضوں کی دلدل میں پھنستا پھنستا نہ جانے کہاں گم ہو جائے گا. دوسری طرف محمود خان اچکزئی کہتے ہیں ہم نے کیا جرم کیا ہے سمجھ نہیں آتا. اگر ہم طریقے توحید آئین پاکستان و سروا ہم نے کیا جرم کیا ہمیں کچھ سمجھ نہیں آتا. اگر ہم سب دھماکے میں اڑ جاتے تو ملک میں کیا خیر ہے. شہباز بھائی اینڈ کمپنی کو اگر لگتا ہے کہ ہم جلسے نہیں کریں گے تو ہم ڈنکے کی چوٹ پر کڑیں گے. دوسری طرف علامہ ناصر عباس صاحب فرماتے ہیں عمران خان کے دشمنوں کے پاس بے شک عہدے بڑے ہیں لیکن وہ چھوٹے لوگ ہیں. علامہ ناصر رضوی. علیمہ خان کہتی ہیں عمران خان کا پورا میڈیکل چیک اپ اب اپنے ڈاکٹروں کی موجودگی میں ہونا چاہیے کیونکہ ہمیں ان لوگوں پر، حکمرانوں پر کوئی اعتبار نہیں ہے. بابر ستار نے 3 دن پہلے کہا تھا، جو ہائی کورٹ اسلام آباد کے جج ہیں، انہوں نے 6 ججوں میں خط بھی لکھا تھا، میں راسا کیا جائے، انہوں نے کہا ادارے بنانے میں دہائیاں لگتی ہیں لیکن تباہ کرنے میں وقت نہیں لگتا. ناظرین یہ وہ سچی باتیں ہیں، شاید حکمران کوئی بھی ہو اس کو اچھی نہ لگے، ہمیشہ یہ باتیں اپوزیشن میں اچھی لگتی ہیں، لیکن آئین قانون کی حکمرانی
मुल्क को तरक्की के रास्ते पर ले जाएगी, वरना याद रख लो तुम्हारी दास्तान तक ना होगी दास्तानों में। अब भी वक्त है कि इंसाफ कर लो। ख्वाजा आसिफ साहब ने नदीम मलिक के प्रोग्राम में, जो समा टीवी पे करते हैं, राना सनाउल्लाह साहब ने मरी की मीटिंग में कहा था कि फैसला हो गया है। आज जियो के प्रोग्राम, शाहजेब के प्रोग्राम में ख्वाजा आसिफ जो अदारों पर हमेशा बरसते हैं, जिन्होंने खरबों रुपए की करप्शन का इल्जाम लगाया कि एक कौन ठेकेदार है जिसकी नवाज शरीफ तारीफ करता है, आज उन्होंने ख्वाजा इमरान राना नदीम मलिक के प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह ने जो कहा उसकी तरदीद कर दी। ये उन्हीं की जुबानी सुने। शाहजेब खानजादा साहब हैं जियो में, और ख्वाजा आसिफ जो वजीर दफा हैं, जिनकी सीट के बारे में कुछ खबरें हैं कि उन पर दबाव है कि आप अगर हुकूमत पर रहते हुए हुकूमत की करप्शन की बातें करेंगे तो रिजाइन देते हैं या नहीं देते, ये नून लीग का इंटरनल मामला है। ख्वाजा आसिफ की जुबानी सुने। चलनी है 2029 तक के लिए इलेक्ट हुई है ये पार्लियामेंट, उसके बाद इलेक्शन होना है, तो ये तसलसल किस बात का है जिसकी बात हो रही है? क्या बात हुई उस मीटिंग में? ये कोई ऐसी बात नहीं हुई, कोई ऐसी डिस्कशन नहीं हुई, किसी ज़हन की इख्तरा है जो उधर मीटिंग में मौजूद भी नहीं था, या मीटिंग में जो शामिल लोग थे उसके किसी राब्ता भी नहीं था। इट इज जस्ट बीन इन्वेंटेड बाय द मीडिया। ऐसी कोई बात नहीं हुई वहां पे। यू नो, वी आर डीलिंग विद द प्रेजेंट सिचुएशन। जो सिचुएशन जो है नंबर 1 पे जो सैलाब की सिचुएशन है, सैलाब जो है वो एक नेशनल ट्रेजेडी की सूरत जो है, अल्लाह माफ करे, जो है इख्तियार करता चला जा रहा है। उसके अलावा जो है हमारे इस वक्त एजेंडे के ऊपर जो है बाई इलेक्शन आने वाले हैं जो आज पोस्टपोन हो। ख्वाजा साहब, राना सनाउल्लाह साहब का बयान, नदीम मलिक का प्रोग्राम सुन ले, ये मीडिया की नहीं, वजीर आजम के मशीर साहब की राय थी जो हमने अर्ज कर दी। ये आप चेक करवा लें, शायद आपको गलत फहमी लग रही है। हकीकत ये है कि नून लीग सख्त इख्तलाफात का शिकार है। नून लीग के पुराने सियासतदान कहते हैं हाइब्रिड निज़ाम चलाने वालों ने हुकूमत का सत्यानाश कर दिया है, हमारे पल्ले कुछ नहीं रहा, हमारी सियासत ख़त्म हो गई है। इन्हें मानना चाहिए कि इमरान खां को जेल में रखे ये कामयाब नहीं हो। अलीमा खां का ने भी इस सिलसिले में बहुत सारे बयान दिए हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, एक ताज्जुब वाली बात है कि मौजूदा हुक्मरान के लिए बुरी खबरों के वक्त शुरू हो चुके हैं। सुना है नून लीग की बाज़ लोगों की करप्शन की फाइलें खुल चुकी हैं। तो इस मौके पर मोहम्मद मालिक ने एक क्लिप है, इनका सुने, वो क्या कह रहे हैं कि मुल्क में क्या हो रहा है। आपके बंद टूट रहे हैं, आपके पश्ते टूट रहे हैं, आपकी हर चीज टूट रही है। विश्ते नहीं टूट रही कि पानी बहुत ज्यादा था, विश्ते टूट रही है कि उनकी तामीर नाकिस थी। आज भी रिपोर्ट छपी हुई है कि कौन से बराज के कितने दरवाजे बंद हैं, कितने वो सिल्टिंग की वजह से खुल नहीं सकते। ये तमाम स्टोरी है करप्शन की, नाअहली की। तो इस बात पे अब अपने आप की तारीफें ना करवाएं, इश्तिहार ना निकालें कि हमने इतने मर सकते थे, इतने मरे, इतनी तबाही हो सकती थी, कम हुई। ये इसका फ्रैक्शन होना ही नहीं चाहिए था। अगर आपने 2010 से सीखा होता, आपने 2022 से सीख लिया होता। कुछ नहीं बदला 2022 के बाद, इसलिए 2025 में तबाही आई है। और आज भी लग रहा है कि सिर्फ टोपी ड्रामा हो रहा है। और खुदा न खासा अगले साल जब 25-30% और बारिशें होंगी, तब भी हम यही बैठ के यही बातें कर रहे होंगे। किसी को किश्ती में देख रहे होंगे, किसी को लाइफ जैकेट पहन के, 2 बच्चों के साथ। मोहम्मद नादिर कह रहे हैं ना 10 से सीखा ना 22 से नहीं, ये 25 से है, ये 81 से, 88 में भी सैलाब आया था। लेकिन इन्होंने क्या सीखा कि पीपल्स पार्टी उन्होंने 2 खानदान थे, बीच में एक तीसरी ताकत आई बानी पीटे इमरान खां, उसने जाकर कौम को जगाया, कौम मजबूत हो गई। इलेक्शन हुए, उसे बल्ला निशान छीन लिया गया, उसकी बीवी को जेल में रखा, उसकी बहनों को रखा, उसकी पूरी पार्टी के खिलाफ पार्टी तोड़ के इस्तेकाम पार्टी बनाई गई। सब नाकामियों के बावजूद अब उसके जेल के केस की समाअत नहीं होने देने, ताहिरी हरबे रखे जाए। सच सुन तो सही, जहां में तेरा अफसाना क्या, कहती है तुझे हल्के खुदागर, तू इधर उधर की बात ना कर, ये बता काफिला क्यों लूटा। मुल्क में करप्शन अरूज पर, आइन शिकनी अरूज पर, अदालतों को काम नहीं करने दिया जा रहा 6 जज के मुताबिक, सहाफियों को नौकरियों से निकलवाया जा रहा है, अरबों खरबों की करप्शन के खुद हुक्मरान के लीडर हुकूमती पार्टी के लोग इंकशाफत कर रहे हैं। ऐसे में क्या होगा? अलीमा खां का एक आखिरी क्लिप है, इसके बाद वीलॉग बड़ा हो गया। हम किसकी आवाज, किसकी पैगाम लेकर आते हैं? इमरान खान का। तो इसलिए सारी बात रुकती है इमरान खान पे जाकर
کہ ہمیں فخر کرنا چاہیے، ایسا لیڈر ہے ہمارے پاس، ایسا ہمیں لیڈر کیا ہوتا ہے؟ جو ہمیں راستہ دکھا رہے ہیں۔ اب ہمیں جو راستہ دکھا رہے ہیں، ہم سب کو اس چیز پہ فخر کرنا چاہیے، ہے ہمارے پاس کوئی، تو اس لیے ہم کیسے اس کی بات نہیں کریں گے؟ آپ بڑے مضبوط قوم ہیں، آپ نے ان کا ظلم پہلے بھی سہ لیا ہے، ابھی بھی سہ رہے ہیں، لیکن آپ کو یہ سکھا دیا کہ آپ اپنے حق کے لیے ضرور کھڑے ہونا، لیکن چلے ہم کھیل اپنے حق کے لیے کھڑے ہوئے۔ ناظرین، آئین اور قانون کی حکمرانی کے لیے ہم سب کو، چاہے حکومت ہے یا اپوزیشن ہے یا عام شہری ہے، کسی بھی سیاسی جماعت سے، آئین اور قانون کی حکمرانی ہوگی۔ حکمران کوئی بھی آئے گا، کسی کے ساتھ ظلم زیادتی نا انصافی نہیں کرے گا۔ ظلم زیادتی نا انصافی جبر، یاد رکھنے ترقی کے راستے پہ رکاوٹ ہے، اس کے ہوتے ہوئے امن نہیں ہو سکتا۔ بانی پیٹی عمران خان کی رہائی موجودہ حکمرانوں کی حکومت کے خاتمے کی وجہ بن سکتی ہے، اسی لیے تحریری حربے ہیں۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ ہم جدوجہد جاری رکھیں گے، انصاف ملے نہ ملے۔ بیوروکریسی پولیس ہم پر جتنے ظلم ڈھائے گی پنجاب میں، ہم اتنی جدوجہد زیادہ جذبے جوش سے کریں گے۔ اگر عوام میں اپنی منزل پانے کا عزم ہو، ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی کی جدوجہد ہو، وکلا جاگ جائے، صحافی جاگ جائے، ہم شہری جاگ جائے، تو ظالموں کی چند مٹھی بھر تعداد اپنی موت آپ مر جائے گی۔ کیونکہ جب قانون کی حکمرانی ہوگی تو قانون شکنے کرنے والے قانون کے شکنجے میں آئیں گے اور سزائیں ہوں گی، تبھی پاکستان ترقی کرے گا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔